بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک دفعہ پھر 25 مئی 24 شوال 12 جیٹھ آپ سے مخاطب ہیں اور رات کے 9 بجنے والے ہیں. اب ہم بھی تھک چکے ہیں اور ایک ویڈیو اور بنانی ہے. چلے اس ویڈیو کو بنا لیں کیونکہ پیارے دوست ہے راحت سلیم نے کہا کہ سر اس کے بارے میں بتائیں. تو وہی پیارے پیارے لوگ ہیں آپ لوگ, پیاری پیاری باتیں آپ کی, آپ کی باتوں کو ہم کیسے رد کریں. میرے جو اسٹاف ممبرس ہیں وہ بھی تھک چکے ہیں, میں بھی تھک چکا ہوں, مگر کیا بات ہے کہ بس گامزن ہے. بہرحال راحت سلیم کے لیے سی ایس آئی ایل کے اوپر ہم ملتے ہیں ایک بریک کے بعد اور آپ کو بتاتے ہیں یہ کیا چیز ہے اور کیوں بنا رہے ہیں. ڈونٹ گو اینی ویئر, سی یو. ویلکم بیک فرام دا بریک. آج کی جو کمپنی ہے کریسنٹ اسٹار انشورنس کمپنی لمیٹڈ, راحت سلیم کے نام ہیں اور 9 بج چکے ہیں. تھک گیا ہوں میں بھی اور مجھے پھر ایک شعر یاد آ رہا ہے. پھر وہی ہے کہ بس میں سوہن کو پذیرائی نہیں ملی. چلے آپ کو شعر سنا دیتا ہوں. بقول شعر, میں تھک گیا ہوں تجھ کو یاد کرتے کرتے, میں تھک گیا ہوں تجھ کو یاد کرتے کرتے, اب میں تجھ کو یاد آنا چاہتا ہوں. بہرحال بڑی زبردست خوبصورت غزل ہے, کبھی انشاءاللہ آپ کی حاضر خدمت کریں گے. اور فی الحال ہم آپ کو تھوڑی دیر کے لیے سی ایس آئی ایل کے اوپر بات کرتے ہیں اور یہ کیا چیز ہے اور کیا ہے. تو اب ہم آپ کو اس کا بسم اللہ کرتے ہیں. یہ سی ایس آئی ایل جو ہے انشورنس کمپنی ہے اور اس کو کریسنٹ اسٹار انشورنس کمپنی کہتے ہیں. اور اس کا ڈیٹا پورٹل پہ آپ جائیں تو کوئی زیادہ کچھ قابل ذکر بات نہیں ہے. یہ کہتے ہیں جی اس کے مخفف ہے سی ایس آئی ایل پبلک لمیٹڈ. یہ 1957 میں بنی تھی اور یہ پھر انگیج ان پرووائڈنگ نان لائف جنرل انشورنس سروسز مینلی ان سفیئر آف فائر اینڈ پراپرٹی ڈیمیج, مرین, ایویشن, ٹرانسپورٹ, موٹر کریڈٹس, شورٹی, شپنگ, ایکسیڈنٹس, ہیلتھ اینڈ مسلینیئس. ایڈریس سیکنڈ فلور نادر ہاؤس, آئی او چن روڈ, کراچی, رجسٹر ایف ٹی رجسٹر ایس ایم سی پرائیویٹ لمیٹڈ. ان کے جو آڈیٹرس ہیں کروئی حسین چودھری اینڈ کمپنی, چارٹر اکاؤنٹنٹ. پھر اس کے لیے اینڈ کا ڈسمبر ہے. مسٹر نعیم انور سی ای او ہیں, چیئرمین کی جگہ خالی ہے. مسٹر ملک مہدی محمد اس کے کمپنی سیکرٹری ہیں. اب ہم آتے ہیں ایکویٹی پروفائل پہ اور یہاں میں تھوڑا پریشان ہوں ان کی ایکویٹی پروفائل دیکھ کے کہ ان کا ایکویٹی پروفائل جو ہے نا وہ 204 ملین ہے, 620,000 ہے, مطلب چھوٹا ہے. اور شیئرز 107 ملین 695,000 ہیں, 041 ہے. اور فری فلوٹ 104 ملین 898,538 اور فری فلوٹ 97 ہے, مطلب کہ زیادہ لوگوں نے یہ شیئر نہیں اٹھایا اور یہ شیئر جو ہے وہ عام پبلک کے پاس زیادہ پھر رہا ہے, گھوم رہا ہے. رادر اگر میں اپنی ذرا سا منہ کا ذائقہ چینج کروں اور منہ ٹیڑھا کر کے بولوں, یہ شعر رول رہا ہے. بہرحال آگے چلتے ہیں اس کی. اب ہم جاتے ہیں آج کی پرفارمنس پہ. تو 1.90 روپے پہ یہ آج بند ہوا ہے, صرف 1 پیسہ پلس تھا. اوپن 185 ہائی 198 لو 185. والیوم 23,000 ہے تو بھائی اس کا 52 بریک رینج ہے, 1.50 سے 4.17. اور اس کا جو کیا کہتے ہیں فائنینشلس بھی ہم بتا دیتے ہیں. تو اس کے پہلے ہم آ جاتے ہیں آپ کو اس کی ریشوز کے اوپر. ریشوز اس کے بھی بہت حوصلہ افزا نہیں ہیں. 2021 کے ریشوز ہمارے سامنے ہیں, 0.20 نیٹ پروفٹ مارجن, 49.01 ای پی ایس گروتھ نگیٹو ہے, مطلب پکڑ ہوئی ہوئی کمپنی, 15.69 مائنس, مطلب بریکٹ پہ ہیں, ریڈ ہے. اور پیگ اس کا ہے 0.30. اب کمپنی نے آپ کو دیا کیا, کمپنی ظاہر ہے پکڑ کمپنی دے گی کیا. مئی 2017 کو اس نے رائٹ ایشو دیا تھا آپ کو 30.2 روپیز کے, 10 روپے کا شیئر 30 پہ دیا تھا, جو کہ جن لوگوں نے اس کو سبسکرائب کیا سب رو رہے ہوں گے. اگر آپ کو زیادہ کوئی رو رہا ہے تو پلیز ٹیشو پیپر ہم بھیجوا دیں گے. راحت سلیم, آئی ہوپ آپ تو نہیں رو رہے نا, اس وجہ سے ہم بار بار کہتے ہیں اس کمپنی میں جان نہیں ہے. پھر میں ریپیٹ کرتا ہوں, کمپنی میں جان نہیں ہے, اس سے باہر نکلنے کی کوشش کریں. اس کا جو گیئرنگ بریک اپ جو شیئر ہے
वो हम आपको बता देते हैं। इसका ब्रेकअप वैल्यू ऑफ शेयर जो है ना 10.02 है, अर्निंग पॉइंट शेयर 0.43 है, मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर जो पुरानी दे रहे हैं वो 2 रुपये है, मगर यहाँ 1 रुपये कुछ पैसे आ रही है। तो इसका जो गियरिंग रेशियो नहीं आ रहा, इसकी पी रेशियो 4.71 आ रहा है, तो लिहाजा इस कंपनी के बारे में क्या बताऊँ। फिर वही मेरा पुराना शेयर, पुरानी गर्दान, गंजी नहाएगी तो की न छोड़ेगी। बहरहाल प्लीज़ गेट आउट ऑफ दिस शेयर, नॉट रिकमेंडेड। इंशाल्लाह ताला जल्द एक और वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अपना बहुत ख्याल रखिए, अपने दुआओं में याद रखिए, हमारी टीम के लिए भी दुआ कीजिएगा। आज देखिए इतनी पिंडी में शेलिंग हो रही है, पिंडी में रास्ते बंद हैं, फिर भी हमारे सारे बंदे आए हुए हैं, तो आप कम से कम मेरी टीम को तो अप्रिशिएट किया करें। और मैं हमेशा कहता हूँ इट्स द नॉट द मैन द टीम दैट वर्क्स। तो इंशाल्लाह एक और वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अपना बहुत ख्याल रखिए। वस्सलातु वस्सलाम खातमुन नबीयीन।